बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, उम्मीद है कि आप बिल्कुल खैरियत से होंगे। मेरी ये वीडियो उन स्टूडेंट्स के लिए है जो कि अपनी इंटरमीडिएट की डिग्री के बाद बीएस प्रोग्राम में दाखिला लेने का इरादा रखते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि बीएस इंग्लिश प्रोग्राम जो 4 साल है वो यूनिवर्सिटीज़, गवर्नमेंट यूनिवर्सिटीज़ भी करा रही हैं और कुछ प्राइवेट इदारे भी करवा रहे हैं। और इसका ड्यूरेशन जो है वो 4 साल है। इसमें 8 सेमेस्टर्स होते हैं। और जहाँ तक इसके स्कोप का तल्लक है उस पर भी आपसे बात करूंगा। सबसे पहले इसके एडमिशन का तरीकाकार, आपके इंटरमीडिएट में कम से कम आपकी सेकंड डिवीजन होनी चाहिए, तो आप बीएस प्रोग्राम में एडमिशन ले सकते हैं। आपके इंटरमीडिएट में कोई भी सब्जेक्ट कम्बिनेशन हो, आपने सिंपल एफए किया हो, एफएससी की हो, आईसीएस किया हो या आईकॉम किया हो, आपके सिर्फ सेकंड डिवीजन होना इंटरमीडिएट में ज़रूरी है। आप इसमें एडमिशन ले सकते हैं। बाकी रही इसके स्कोप की बात, आम तौर पर यह समझा जाता है, हमारे माशरे में ये एक ट्रेंड है कि मास्टर डिग्री या बीएस जो है वो साइंस सब्जेक्ट में करना ज़्यादा उसमें स्कोप है और ज़्यादा बेनिफिशियल है। गो के हर सब्जेक्ट का अपनी अपनी जगह पे अपनी अहमियत है और उसका अपना एक स्कोप है, लेकिन इंग्लिश लैंग्वेज मैं समझता हूँ कि इसमें मास्टर डिग्री करना या बीएस करना किसी भी दूसरे साइंस सब्जेक्ट से किसी तौर पर भी कम नहीं, बल्कि कई पहलुओं में अगर देखा जाए तो इसका स्कोप और इसका एज जो है वो बाकी साइंस सब्जेक्ट्स के से ज़्यादा है। आपके पास इसका बहुत वाइड स्कोप होता है। सबसे पहले इंग्लिश लिटरेचर का आपकी अपनी पर्सनैलिटी के ऊपर जो है वो क्या असर पड़ता है, आपकी अपनी शख्सियत और पर्सनैलिटी जो है वो किस तरह से दूसरे सब्जेक्ट पर पढ़ने वालों से ज़्यादा मजबूत, बेहतर और इफेक्टिव होती है। लिटरेचर जो है ये आपके विजन को ब्रॉड करता है, आपकी अंडरस्टैंडिंग, ह्यूमन साइकी की अंडरस्टैंडिंग बड़ी बेहतर होती है, आपकी कम्युनिकेशन स्किल्स बेहतर होती हैं, आपकी रीडिंग, राइटिंग, स्पीकिंग स्किल्स बेहतर होती हैं। और वैसे भी इंग्लिश जो है ये हमारे रोज़मर्रा ज़िंदगी में और प्रोफेशनल ज़िंदगी में एक लाजमी एलिमेंट की हैसियत रखती है, ना सिर्फ नेशनल लेवल पे बल्कि इंटरनेशनल लेवल में तो आपको इंग्लिश की बहुत ज़्यादा ज़रूरत पड़ती है, क्योंकि ये है ही इंटरनेशनल लैंग्वेज। इस लिहाज से बीएस इंग्लिश करना या एमए इंग्लिश करना ये आपको मजमूई तौर पर एक परफेक्ट कम्युनिकेटर बनाता है। आपकी लैंग्वेज के ऊपर जितनी ग्रिप ज़्यादा होगी, आपकी कम्युनिकेशन जितनी बेटर होगी, आपके पास अपॉर्चुनिटीज़ उतनी ज़्यादा होंगी। ह्यूमन साइकी को समझना और कम्युनिकेशन स्किल जो है वो बेटर होना, आप सोशल जो है वो डीलिंग और पब्लिक डीलिंग में ज़्यादा माहिर और ज़्यादा आपकी ग्रिप होती है। आमतौर पर यह समझा जाता है कि एमए इंग्लिश करने के बाद या बीएस 4 साल जो डिग्री या प्रोग्राम गवर्नमेंट ने इंट्रोड्यूस करवाया है यूनिवर्सिटीज़ में, इसको करने के बाद आपके पास स्कोप सिर्फ जो है वो टीचिंग का होता है। नो डाउट के बीएस इंग्लिश के बाद आपके पास टीचिंग का एक बहुत बड़ा स्कोप है। आप गवर्नमेंट स्कूल्स में जा सकते हैं, कॉलेजेस में जा सकते हैं, प्राइवेट इदारों में आपको जो है ना वो अच्छी जॉब्स मिल जाती हैं। लेकिन टीचिंग के अलावा बेशुमार ऐसे अदर और भी अपॉर्चुनिटीज़ हैं और भी मौके हैं। आपको एम्बेसी में अच्छी जॉब मिल जाती हैं, फॉरेन ऑफिसेज में मिल जाती हैं। एम्बेसी में तो यानी इंग्लिश के लिए बेशुमार किस्म की जॉब्स जो हैं वो आती हैं। एम्बेसीज का वैसे भी कम्युनिकेशन जो है वो
انگلش میں ہی ہوتی ہے. ہر دنیا کے ہر ملک کی ایمبیسی ہمارے ملک میں موجود ہے. یہاں پہ ایمبیسڈر جو ہوتے ہیں، اس کے علاوہ اور جاب بھی ہوتی ہیں جس میں آپ کو تھرو انگلش لینگویج جو ہے وہ کمیونیکیٹ کرنا پڑتا ہے. انٹرنیٹ کے اوپر بے شمار جابز ہیں. آج کل فری لانسنگ جو ہے یہ بہت بڑا اس کا سکوپ ہے. آپ کنٹینٹ رائٹنگ کے طور پر انٹرنیٹ کے اوپر جو ہے وہ آپ بے شمار ارننگ کر سکتے ہیں. اگر آپ کی رائٹنگ، کمیونیکیشن اور اسکل جو ہے وہ بیٹر ہے، اگر آپ کی اسپیکنگ اچھی ہے. اس کے علاوہ CSS، PCS، پبلک سروس کمیشن، اس میں انگلش تو لازمی سبجیکٹ کے طور پہ ہے، اور اگر آپ کی انگلش اچھی ہے تو آپ بڑے نمایاں نمبروں سے اور نمایاں گریڈز کے ساتھ اس میں کامیابی حاصل کر سکتے ہیں. باقی جتنے گورنمنٹ کی اچھی جابز آتی ہیں، اچھے ادارے ہیں جس میں FIA ہے، CIA ہے، کسٹم ہے، پولیس ہے، تو اس میں بھی کمیونیکیشن سکل جو ہے وہ آپ کی بہت زیادہ اہمیت کی حامل ہے. تو ایک لینگویج پڑھنے والا اسٹوڈنٹ جو ہوتا ہے، اس کی کمیونیکیشن سکل جو ہے وہ ایز کمپیئر ٹو ادر اسٹوڈنٹس بہت بہتر ہوتی ہے. اور کسی بھی انٹرویو میں آپ کی کمیونیکیشن سکل کو بہت اہمیت دی جاتی ہے. انٹرویو دیتے وقت آپ کی کمیونیکیشن اور آپ کی لینگویج، آپ کی اسپیکنگ جو ہے یہ بہت میٹر کرتی ہے. تو لہٰذا BS انگلش کرنا میرے یہ اوپینین کے مطابق ہو سکتا ہے، کسی کو اس سے اختلاف بھی ہو، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ یہ آپ کی صلاحیتوں کو بہت زیادہ دوسرے سبجیکٹ پڑھنے کی نسبت بہتر کرتا ہے. آپ کی کمیونیکیشن کو بہتر کرتا ہے، آپ کی انڈرسٹینڈنگ کو بہتر کرتا ہے. آپ سوشلی جو ہے وہ انڈرسٹینڈ لوگوں کو بہتر طور پہ کر سکتے ہیں، کیونکہ لٹریچر پڑھنے والے لوگوں کا ذہن جو ہے وہ بڑا براڈ ہوتا ہے. لٹریچر میں آپ ڈفرینٹ جو ہے وہ کلچرز پڑھتے ہیں، ڈفرینٹ ایراز پڑھتے ہیں، اور اس میں آپ لٹریچر کے ڈفرینٹ جو ہے وہ جنرا پڑھتے ہیں. آپ پوئٹری پڑھتے ہیں، آپ ناول پڑھتے ہیں، شارٹ سٹوریز پڑھتے ہیں. تو اس سے آپ کو ہیومن سائیکی جو ہے اس کا پتہ چلتا ہے. آپ نے ڈفرینٹ رائٹرز کو پڑھا ہوتا ہے، ڈفرینٹ آپ نے جو ریولیوشن ہوئی ہیں مختلف لٹریچر کی ہیں، سوشل ہیں، پولیٹیکل ہیں، مختلف دور میں ہوئی ہیں، ان کے اپس اینڈ ڈاؤن سے آپ واقف ہوتے ہیں. تو اس لیے لائف کو آپ بہتر طور پر انڈرسٹینڈ کر سکتے ہیں لٹریچر پڑھنے کے بعد کسی اور سبجیکٹ پڑھنے والے اسٹوڈنٹ سے. تو کمپٹیشن کے ایگزامز کے علاوہ آپ میڈیا کا آج کل دور ہے، آپ میڈیا میں جا سکتے ہیں، جس میں پرنٹ میڈیا بھی ہے اور اس میں الیکٹرانک میڈیا بھی ہے. آج کل تو سوشل میڈیا کا بہت زیادہ جو ہے وہ استعمال ہو رہا ہے. آپ سوشل میڈیا پہ آپ کی اگر کمیونیکیشن بہتر ہے تو آپ اپنے طور پہ کوئی چینل بنا سکتے ہیں، اس پہ آپ کام کر سکتے ہیں. تو BS انگلش کا سکوپ جو ہے وہ بہت براڈ ہے، بہت افیکٹو ہے یہ کرنا. اس کے بعد آپ کے پاس جو ہے نا وہ اپرچونٹیز بہت زیادہ ہوتی ہیں. آپ کئی طرح سے جو ہے وہ ارننگ کر سکتے ہیں، ایک نہیں کئی مختلف طریقے سے کر سکتے ہیں. تو صرف یہ سمجھنا کہ انگلش لینگویج پڑھنے کے بعد یا انگلش لٹریچر کے بعد ہمارے پاس سوائے ٹیچنگ اور کچھ نہیں ہے. تو ٹیچنگ بھی بہرحال ایک بہت اچھا جو ہے وہ یعنی یہ بھی ایک آپ کے پاس یعنی ڈپارٹمنٹ ہے، شعبہ ہے جس میں آپ بہت اچھا کما سکتے ہیں اور اس میں رسپیکٹ بھی ہے. لیکن اس کے علاوہ صرف یہ سمجھنا کہ ٹیچنگ کے علاوہ اور کوئی اپرچونٹی نہیں، دیر آر لاٹ آف اپرچونیٹیز ریدر دین ٹیچنگ آفٹر گیٹنگ یور BS ڈگری ان انگلش لٹریچر. تو اگر آپ BS انگلش کر لیتے ہیں اور آپ کی کمیونیکیشن جو ہے اس کے اوپر آپ یہ گریپ کر لیتے ہیں تو آپ فارغ نہیں بیٹھ سکتے. I ensure you, I give you the guarantee you can go ahead further than any other student. تو انٹرنیشنل لیول پہ بھی آپ کسی اچھی کمپنی میں جا سکتے ہیں. انٹرنیشنل لیول میں بے شمار جابز ہوتی ہیں. انگلش لینگویج ویسے بھی یہ انٹرنیشنل جو ہے وہ لینگویج ہے. تو اس طرح سے مجھے امید ہے کہ آپ کو کافی مفید معلومات ملی ہوں گی.
اور یہ ویڈیو دیکھنے کے بعد تو یہ بولڈ سٹیپ لینا چاہیے، اور یہ سٹیپ انشاءاللہ آپ کی زندگی کو بدل کے رکھ دے گا۔ تو اگر آپ نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اس کو برائے مہربانی سبسکرائب کر لیں، اور جو بیل آئیکن ہے اس کو بھی پریس کر لیں تاکہ اسی طرح کی مفید ویڈیوز جو ہے آپ کو آئندہ بھی ملتی رہیں۔ تھینکس فار واچنگ۔